अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। जी, सुप्रीम कोर्ट से जुड़ी हुई एक अहम डेवलपमेंट है और वो ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याया अफरीदी ने जो है वो जुडिशल कमीशन का इजलास जो है वो 21 दिसंबर को तलब कर लिया है। अब जुडिशल कमीशन में सबसे अहम जो उसका जो एजेंडा जो है वो जारी किया गया, उस एजेंडे में सबसे अहम मामला है और वो ये है कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच, सुप्रीम कोर्ट का जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है, इसकी मुद्दत जो है वो 2 माह के लिए थी। याद होगा अगर आपको, जब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की जुडिशल कमीशन ने 26वीं तरमीम के बाद तश्कील की, तो उस वक्त ये कहा गया था कि इसकी मुद्दत जो है वो 2 माह के लिए होगी। 2 माह के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है ये तश्कील दिया गया था। तो अब तकरीबन 2 माह जो है वो कंप्लीट होने को हैं और गालबन 4 जनवरी 2025 जो है उसमें ये जो 2 माह का इसका टेन्योर था वो कंप्लीट हो जाएगा। तो उसके बाद फिर क्या कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच नहीं होगा? बहुत सारे सवालात थे जो उस वक्त भी जो है वो जन्म ले रहे थे कि, और ये कहा जा रहा था कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है ये महदूद लिमिट के लिए, महदूद मुद्दत के लिए क्यों है। और ये चीज़ अभी तक मुझे भी समझ नहीं आ रही कि जब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बन गया है तो उसमें फिर ये टेन्योर बेस्ड या टाइम बेस्ड क्यों है कि 2 माह के लिए, 3 माह के लिए, फलां के लिए, फलां के लिए। भाई बन गया तो बन गया, फिर आगे देखते रहे। तो बहरहाल ये तो जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बना रहे हैं, या जिस तरीके 26वीं तरमीम में गालबन ऐसा कोई नहीं था कि छब्बीस के जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच होगा वो 2 माह के लिए होगा, फिर उसको एक्सटेंड किया जाएगा, नहीं किया जाएगा, क्या होगा, ऐसा ये नहीं था। उसमें कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का कंसेप्ट था और कहा था कि कैसे वो तश्कील होगा, तो उसके तहत तश्कील तो दिया गया। लेकिन जब जुडिशल कमीशन की पहली मीटिंग हुई थी जिसमें कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने की तश्कील हुई थी, तो उसमें ये था कि ये 2 माह के लिए होगा। तो उसके बाद बहुत सारे सवालात जन्म ले रहे थे और अब भी जन्म ले रहे हैं। लेकिन अभी जो जुडिशल कमीशन का इजलास 21 दिसंबर को दिन 11:30 बजे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बुलाया गया है, उसके एजेंडे में जो है वो ये कहा गया है कि जुडिशल कमीशन जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच को एक्सटेंड करेगा। अब फर्दर एक्सटेंशन 2 माह के लिए होगी, 3 माह के लिए होगी, कितने अरसे के लिए होगी मुझे इल्म नहीं है। वो तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की जब वो होगा, यानी कि जुडिशल कमीशन का जो इजलास होगा उसमें जो फैसला होगा अक्सरियत राय से, तो ही पता चलेगा कि ये 2 माह के लिए है, 3 के लिए, 4 के लिए बनाया या 1 माह के लिए बनाया, क्या कुछ है। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है वो जितने ये 1.5 माह 2 माह जो हैं, जितना इसने काम किया है उसकी अगर हम कारकर्दगी देखते हैं तो वो एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी के तौर पे हमें सामने आती है। बहुत ज़्यादा तनकीद हुई कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच पे, बहुत ज़्यादा अब भी जो नहीं मानते, जो 26वीं तरमीम के खिलाफ है, वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के भी खिलाफ है। हमारे अपने एक सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज जस्टिस मंसूर अली शाह जो है वो आए रोज़ कभी जो है वो इज़राए तफन्नुन मजाक में वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच से मुतल्लिक जो है कोई ना कोई रिमार्क्स देते रहते हैं। मैं उनके 2 3 4 बातें ऐसी हुई कि हमें भी जो है वो समझने पे मजबूर हो गए कि सही जो है या मंसूर अली शाह साहब जो है वो क्यों इतना मजाक उड़ा रहे हैं। एक दफ़ा वो कहे कि एक वकील आया उनके पास, वकील ने कहा कि जी ये रिलीफ है, हमें ले दें। तो उन्होंने कहा इतना रिलीफ आपको मिल सकता है और मजीद रिलीफ देना है तो आप कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में, हमारे पास एक साथ ही कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है, उसमें आप चले जाएं। अच्छा जी। तो उसपे भी बातें हुई। फिर एक दफ़ा उन्होंने कहा कि अच्छा अब तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच आ गया है, इसका मतलब है वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है, वो आईनी बेंच है और हम क्या गैर आईनी है, हमारा कोई वो नहीं है। तो क्या हम जो है, फिर वो यहाँ तक कह दिया कि अगर हम आईनी मैटर को उठा लें तो कौन हमसे पूछने वाला है। सही मंसूर अली शाह के इस तरीके से और भी कई सारी बातें हैं जो उसने कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच से मुतल्लिक की। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के ने अब तक की जो वर्किंग की है उससे हमें एक चीज़ जो है वो समझ आई है कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है वो आइन और कानून को तो मुकद्दम जान रहा है और वो एक्स्ट्रा नहीं जा रहा। वो जो सही मंसूर अली शाह साहब के पास एक तलवार है कंप्लीट जस्टिस की, उसमें वो आइन और कानून से मावरा जाके और जो है वो जिसको रिलीफ देना हो वो रिलीफ तख्लीक कर देते हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के पास ये तलवारें अभी तक नहीं है। और फिर मंसूर अली शाह साहब का ये भी रोना कि जी हमसे समोटो का इख्तियार, आज खुद नोटिस का इख्तियार ले लिया गया है। तो बहरहाल अब आज खुद नोटिस का इख्तियार किसके पास है, ये भी एक सवाल है। और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने इस हवाले से सवाल का जवाब तो दिया है।
قیاس خود نوٹس کا اختیار جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کے پاس ہی ہے ابھی تک۔ دیکھیں یہ باتیں ہی ہوتی ہیں، جب کوئی چیز امپلیمنٹ ہوتی ہے تو ہی پتہ چلتا ہے۔ تو بہرحال جتنے بھی مقدمات ہیں اس میں سب سے زیادہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس میں جو آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ ایسی اپلیکیشنیں جو عدالتی وقت کے ضیاع کے مترادف ہیں، یا کوئی مطلب ہے جو ہے جن کی کوئی لیگل اور وہ چیز نہیں بنتی، اور یوں جو ہے درخواست دائر کر دی جاتی ہے، یا اغراض و مقاصد سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جو اپلیکیشن کیسی ہے، تو اس پہ جرمانے بھی کیے، تقریباً لاکھ سوا لاکھ روپے کے جرمانے بھی کانسٹیٹیوشنل بینچ نے کیے، اور ایون کہ انہوں نے اپنے ہی چیف جسٹس، سابق چیف جسٹس جواد خواجہ کو بھی جرمانہ کیا۔ اور یہ ایک اچھی بات ہے، میں اس کو اس وجہ سے وہ کر رہا ہوں کہ یہ جو غیر ضروری مقدمے بازی آتی ہے، یا جو غیر ضروری مقدمے باز ہیں، اب تو وہ جو عادی مقدمے باز ہیں اب وہ تو پہلو طئی کر رہے ہیں، وہ تو اب درخواستیں 180، کیونکہ 184(3) ایک ایسا سکوپ تھا کہ اس میں کوئی بھی اڑ جاتا درخواست ڈال دیتا تھا، اور وہ سپریم کورٹ اس پہ بڑے بڑے فیصلے بھی کرتی رہی، تو وہ ایک عادت بن چکی تھی، وہ پھر عادی مقدمے باز بن چکے تھے، تو کانسٹیٹیوشنل بینچ نے اس کی کسی حد تک حوصلہ شکنی جو ہے وہ کی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کانسٹیٹیوشنل بینچ سے جتنے بھی فیصلے آئے ہیں وہ پارلیمان کی سپرمیسی کو انہوں نے تسلیم کیا ہے، اور کئی ایسی چیزیں تھیں جس میں انہوں نے درخواست گزاروں کو کہا کہ یہ ہمارا اختیار نہیں ہے، آپ پارلیمنٹ میں جائیں، پارلیمان دیکھے اور وہ دیکھے، تو یہ ایک اچھا وہ تھا۔ لیکن اب نیکسٹ ویک جنوری، نیکسٹ منتھ جنوری میں، ابھی اگر کانسٹیٹیوشنل بینچ کو 21 دسمبر کو 102 ماہ کے لیے یا 3 ماہ کے لیے واٹ ایور، وہ تو جوڈیشل کمیشن نے طے کرنا ہے کہ اس کو کتنا ایکسٹینشن دینا ہے اور کتنا کچھ ہوگا، یہ چیزیں ایسا ایسا وقت وہ جو چیز بنتی ہے کام کرتی ہے تو وہ پھر اس میں بہتریاں بھی آتی ہیں۔ تو کانسٹیٹیوشنل بینچ میں نیکسٹ منتھ جو ہے وہ بڑے اہم مقدمات کی سماعت ہونے جا رہی ہے۔ اصل مدعا یہ ہے، اس میں 26ویں ترمیم کا مقدمہ زیر سماعت آنے والا ہے، جس کا مجھے آپ سب اس پہ وہ ہیں، اور اس حوالے سے آج نئی درخواستیں بھی جو ہیں وہ جو حامد خان گروپ ہے وکلا کا، اس نے نئی درخواستیں بھی کوئی جو ہیں دائر کی ہیں، اور سابق کوئی 6 صدور ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے، ان کی جانب سے وہ دائر کی گئی ہیں، اور کوئی درجن بھر سے پہلے درخواستیں تھیں، تو اب وہ جنوری کے جو ہے دوسرے ہفتے میں غالباً 26ویں ترمیم کا مقدمہ لگے گا، اور پہلے ہفتے میں چونکہ عدالتی چھٹیاں ہیں، جنوری کا پہلے ہفتے میں جو ہے وہ ہوپ فلی جو سیولین کا ملٹری ٹرائل ہے اس سے متعلق فیصلہ جو ہے وہ سامنے آئے گا، تو وہ چیزیں پتہ چلیں گی کہ اس میں کیا ہوتا ہے، کیونکہ سانیہ 9 مئی سے جتنے بھی یا مقدمات ہیں وہ ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ جو ہے وہ اس کیس سے، ملٹری ٹرائل والے کیس سے یا سیولین کے ملٹری ٹرائل والے میٹر سے جو ہے براہ راست جڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ جنوری کے پہلے ہفتے میں ہوگا، اور جنوری کے دوسرے ہفتے میں جو مقدمہ ہے وہ 26ویں ترمیم کا ہے، الیکشن میٹر ہے۔ پی ٹی آئی کے بانی چیئرمین کی 2 سے 4 درخواستیں ہیں، جس میں اس نے 9 مئی پر جوڈیشل کمیشن بنانے کی استدعا کی ہوئی ہے۔ انتخابی عمل جو ہے، جو فروری 2024 میں جو انتخابات ہوئے تھے اس کو جو انہوں نے چیلنج کیا ہوا ہے، انتخابی دھاندلی کو، وہ میٹر لگنے لگا ہے، اور غالباً امکان یہی ہے جنوری کے تیسرے ہفتے میں شاید جو ہے وہ پھر یہ میٹر لگے، اپنا آپ کا اور مجھے جس کو سب سے زیادہ انتظار ہے، مخصوص نشستوں والا معاملہ جو ہے وہ شاید لگے۔ لیکن مخصوص نشستوں والے معاملے پہ بہت زیادہ کنفیوژن پھیلائی جا رہی ہے، اور خاص کر تحریک انصاف اور ان کے جو یوٹیوبرز ہیں ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ جی کانسٹیٹیوشنل بینچ جو ہے یہ تو جو ہے 7 رکنی ہے، اور وہ مقدمہ جو اتنے سنتے رہے اور یہ سارا کچھ ہے، اس میں 13 رکنی بینچ تھا، تو اب یہ ایسے کیسے سن سکتا ہے، یہ بھی ایک معاملہ ہے۔ اور اس پہ ویسے خود کانسٹیٹیوشنل بینچ کی جانب سے بھی ایک رائے آئی ہے، ابھی وہ فیصلہ نہیں ہے، فیصلہ جب آتا ہے تو وہ ایک چیز قانون بن جاتی ہے، نظیر بن جاتی ہے، لیکن رائے یہ ضرور آئی ہے کہ یہ جو 7 رکنی بینچ ہی ہے نا، اس کو ہی فل کورٹ سمجھا جائے۔ تو اس رائے کو جب ہم سامنے رکھتے ہیں تو پھر تو مجھے آٹومیٹک لا محالہ جو ہے وہ نظر ثانی والا جو میٹر ہے وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ میں آتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ اس میں بھی متعدد جج وہی ہیں جو پہلے وہ مقدمہ سن بھی چکے ہیں۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں ابھی آگے معاملات کیسے چلتے ہیں، لیکن 21 دسمبر کو اب جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کی توثیق کرے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جوڈیشل کمیشن کے ایجنڈے کے اوپر جو ہے وہ جوڈیشل کمیشنز کے جو رولز ہیں
وہ فارمولیٹ کر لیے گئے ہیں۔ جسٹس جمال خان مندوخیل کی سربراہی میں ایک کمیٹی تشکیل دی گئی تھی، اس نے فارمولیٹ کر کے بھجوا دیے ہیں، پبلک بھی ہو گئے ہیں، اس میں فیڈ بیک بھی آ رہی ہے، تو ہوپ فلی شاید اس کی شاید منظوری دی جائے یا اس پہ ڈسکشن ہو۔ اور پھر چاروں صوبائی ہائی کورٹ سے کچھ ججز کو بھی پرپوز کیا گیا تھا، پتہ نہیں اس پہ بھی ورک آؤٹ ہوتا ہے نہیں ہوتا، لیکن وہ لکھا ہوا ہے کہ اینی فردر ایجنڈا، تو اس میں جو چیئر یعنی کہ جو چیئر مین ہے کونسل اس کے جوڈیشل کمیشن کے چیف جسٹس ہوتے ہیں، ان کے اگر مائنڈ میں یا ان کے سامنے کوئی چیزیں ہیں تو وہ پھر آگے فردر پروسیڈنگ ہوگی جوڈیشل کمیشن کی، لیکن کانسٹیٹیوشنل بینچ کی توسیع جو ہے وہ مین ایجنڈے کے طور پر شامل ہے۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں، جنوری کا جو مہینہ ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، عدالتی چھٹیاں ختم ہوں گی تو اس میں بہت زیادہ عدالتی محاذ سے نئی نئی چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی، تو پھر دیکھتے ہیں جو بھی چیزیں ہوں گی ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔